अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। काफ़ी दोस्तों के मैसेजेस आते हैं कि वीडियो बना के हमें प्रोसेस बताएं कि फिलीपींस का वीज़ा कैसे हासिल किया जा सकता है, उसकी वीज़ा रिक्वायरमेंट्स क्या हैं और वीज़ा फ़ीस क्या है और कहां से ये वीज़ा मिलेगा। तो इसलिए मैंने आपके लिए बनाई है मुकम्मल वीज़ा गाइड, जिसकी मदद से आपको मुकम्मल मालूमात मिलेगी कि वीज़ा रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपको, वीज़ा फ़ीस कितनी है और ये फिलीपींस का वीज़ा आप कहां से हासिल कर सकते हैं। तो मुकम्मल मालूमात हासिल करने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखिए। मैं आपको लेके चलूँगा अपने कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ, जहां पे मैं आपको दूंगा स्टेप बाय स्टेप मुकम्मल मालूमात कि किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं और कहां से ये वीज़ा हासिल कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ। वेलकम टू माय कंप्यूटर स्क्रीन। इस वेबसाइट का लिंक थोड़ी देर में आपकी स्क्रीन पे नज़र आ जाएगा। उसके बाद अगर आप चाहें तो इसको अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में या मोबाइल में ओपन कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैं आपको सारा प्रोसेस यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको नज़र आएगी फिलीपींस वीज़ा गाइड, और इस पर हम क्लिक कर देंगे। और जैसे इस पे हम क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने ओपन हो जाएगी फिलीपींस वीज़ा गाइड। अब यहाँ पे आपको बताया गया है कि फिलीपींस का वीज़ा आप हासिल कर सकते हैं फिलीपींस की एम्बेसी इस्लामाबाद से, या फिलीपींस का जो कॉन्सुलेट है कराची में या लाहौर में, तो वहाँ से आप हासिल कर सकते हैं। मगर आपको वहाँ पे आपका जाना जो है वो लाजमी है, यानी कि इन पर्सन आपको एप्लीकेशन जमा करनी होती है। सबसे पहले हम आते हैं रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की तरफ। अब यहाँ पे आपको बताया गया है कि सबसे पहले आपको एक फॉर्म सबमिट करना है, एक फिल करके सबमिट करना है, जो है नॉन इमिग्रेंट वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म। अब ये जो फॉर्म है इसका नाम है FA फॉर्म 2। अब यहाँ पे आपको नीचे एक लिंक नज़र आएगा डाउनलोड फॉर्म के नाम से, और जब इस पे हम क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म जो है फिलीपींस वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म वो आपके ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा। अब ये फॉर्म आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, इसको आप अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में डाउनलोड कर सकते हैं। फिल करने के बाद आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। तो हम वापस आते हैं वीज़ा रिक्वायरमेंट्स पे, और यहाँ पे दूसरे नंबर पे हमारे पास हैं 2 फोटोग्राफ्स। आपको 2 पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ्स चाहिए जो लास्ट 3 महीने के अंदर जो है वो आपके खींचे हुए होने चाहिए, यानी कि 3 महीने से पुराने नहीं होने चाहिए। और स्कैन जो फ़ोटो है वो एक्सेप्टेबल नहीं है। मतलब आप जहाँ पे जाते हैं फ़ोटो खिंचवाने के लिए, उनको कहें कि आपको USB में या किसी चीज़ में आपको है कॉपी करके दे दे। तीसरी रिक्वायरमेंट है ओरिजिनल पासपोर्ट, जिसकी वैलिडिटी कम से कम 6 महीने होनी चाहिए। उसके बाद है कि आपका जो पासपोर्ट है उसकी 2 फोटोकॉपीज़ होनी चाहिए बायोडेटा पेज की। इसके अलावा CNIC की फ़ोटोकॉपी A4 पेपर साइज़ पे आपको देनी होगी। उसके बाद है बैंक स्टेटमेंट। आपको जो है एक ओरिजिनल बैंक स्टेटमेंट सबमिट करनी है अकाउंट मेंटेनेंस सर्टिफिकेट के साथ, जो आपको अटेस्ट करवानी है मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से। तो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से आपकी बैंक स्टेटमेंट जो है वो अटेस्ट होनी चाहिए। उसके बाद है फ़्लाइट रिज़र्वेशन। आपको जो है एक कंफर्म फ़्लाइट टिकट नहीं देनी जो पेड होती है। आप जो है किसी भी लोकल ट्रैवल एजेंट के पास जाके एक जो है रिज़र्वेशन करवा के वो आप दे सकते हैं। अगर आप सिर्फ फिलीपींस के लिए सफ़र करते हैं तो आपके पास एक रिटर्न टिकट बना के आप जो है आपको देनी पड़ेगी। अदरवाइज़ अगर आप किसी दूसरे कंट्री भी जाते हैं तो फिर राउंड ट्रिप की जो एक इटिनरी होती है, आपकी जो रिज़र्वेशन होती है, वो रिज़र्वेशन आपको देनी पड़ेगी। मगर आपको कंफर्म टिकट जो खरीदने की ज़रूरत नहीं है वीज़ा प्रोसेसिंग के लिए। उसके बाद है पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट। ये आप जो है क्लियरेंस भी ले सकते हैं आपके एरिया के करीब तरीन जो पुलिस स्टेशन है, आप वहाँ से भी क्लियरेंस जो है वो हासिल कर सकते हैं। अदरवाइज़ पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो भी आप जो है वो हासिल कर सकते हैं, वो भी एक्सेप्टेबल होता है। अगर आप स्टूडेंट हैं कॉलेज या यूनिवर्सिटी के, तो आपकी यूनिवर्सिटी या कॉलेज से एक लेटर चाहिए होगा, और उसके अलावा आपका एक कार्ड होगा, स्टूडेंट कार्ड। उस कार्ड की एक कॉपी जो है वो रिक्वायर्ड होगी। और उसके अलावा अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके पेरेंट्स की बैंक स्टेटमेंट जो है वो चाहिए होगी, वो भी अटेस्टेड होनी चाहिए फॉरेन अफेयर्स से।
اگر آپ سیلف امپلائڈ ہیں، مطلب آپ کہیں پہ جاب کرتے ہیں کسی بھی پرائیویٹ یا گورنمنٹ آرگنائزیشن میں، تو پھر آپ کو وہاں سے جو ہے ایک سرٹیفکیٹ چاہیے، سیلری سرٹیفکیٹ جس کو بھی کہا جاتا ہے، امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ بھی کہا جاتا ہے۔ پھر اس سچویشن میں آپ کی بینک سٹیٹمنٹ ہوگی، آپ کی بینک سٹیٹمنٹ چاہیے ہوگی، یا اگر آپ کے پاس اپنی بینک سٹیٹمنٹ نہیں ہے تو آپ کے اسپاؤس کی یا آپ کے پیرنٹس کی بینک سٹیٹمنٹ میں بھی چل جائے گی۔ پھر وہ جو ہے آپ کو منسٹری آف فارن افیئر سے اٹیسٹ کروانی ہوگی۔ اگر آپ سیلف امپلائڈ ہیں، آپ کا بزنس ہے، آپ کا کوئی کاروبار ہے، تو آپ کے پاس رجسٹریشن ہوگی اپنے بزنس کی، تو اس کا رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جو ہے وہ درکار ہوگا، وہ آپ کو دینا پڑے گا۔ اور بینک سٹیٹمنٹ آپ کی کمپنی کی ہوگی، وہ آپ کو سبمٹ کرنی پڑے گی، جو فارن افیئر سے اٹیچ ہونی چاہیے۔ تو یہ اس سچویشن میں اگر آپ کا بزنس ہے تو زیادہ تر ویزا اپلیکیشنز جو جاتی ہیں وہ جاتی ہیں امپلائڈ کی، یعنی کہ جو سیلریڈ پرسنس ہوتے ہیں۔ تو اس کنڈیشن میں جو ہے ان کو اپنا سیلری سرٹیفکیٹ دینا ہوگا جہاں پہ وہ کام کرتے ہیں وہاں پہ، اور ایک بینک سٹیٹمنٹ ان کے نام جو فارن افیئر سے اٹیسٹڈ ہونی چاہیے۔ یہ ڈاکیومنٹس کی بیسک ریکوائرمنٹ ہے، اور اس کے علاوہ اگر ایمبیسی یا قونصلیٹ چاہے تو مزید ڈاکیومنٹس جو ہے وہ آپ سے طلب کر سکتے ہیں۔ مزید اس پیج پہ ہم اسکرول کریں گے تو یہاں پہ آپ کو نظر آئے گی ویزا فیس اور پروسیسنگ ٹائم۔ جو ویزا فیس ہے، جو سنگل انٹری ویزا ہے، اس کی ویلیڈیٹی 3 مہینے ہوتی ہے، اس کی فیس ہے 7,200 روپے۔ اور جو ملٹیپل انٹری ویزا ہے جس کی ویلیڈیٹی 6 مہینے ہوتی ہے، اس کی ویزا ہے 14,400۔ اسی طریقے سے ملٹیپل انٹری ویزا جو ہے وہ 1 سال کا بھی ہوتا ہے، جس کی فیس ہے 21,600 روپے۔ اس کے علاوہ سی مین کا ویزا ہے 3,600 کا، اور اگر آپ اپنی ویزا اپلیکیشن جو ہے وہ ارجنٹ کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو 1,800 روپے اضافی دینے ہوں گے۔ ویزا کا پروسیسنگ ٹائم جو ہے وہ نارملی یعنی کہ ریگولر ویزا پروسیسنگ ٹائم جو ہے وہ ہے 9 ورکنگ ڈیز، یعنی کہ 9 دن۔ اور اگر آپ ارجنٹ اپلیکیشن آپ کو چاہیے تو وہ ہوتی ہے 7 ورکنگ ڈیز کی، یعنی کہ صرف 2 دن کم ہے نارمل سے، مگر اس کے لیے آپ کو 1,800 ایکسٹرا جو ہے وہ دینے ہوتے ہیں۔ جو میں نے آپ کو ریکوائرڈ ڈاکیومنٹس ابھی بتائے، جب آپ کے پاس یہ سارے ڈاکیومنٹس ریڈی ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ اپنی ویزا اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں فلپینس کے کونسلیٹ میں جو ہے اسلام آباد میں، یا پھر فلپینس کا کونسلیٹ جو ہے ایک لاہور میں اور ایک کراچی میں۔ اس کی ڈیٹیلز جو ہے آپ کی اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، فلپینس ایمبیسی ان اسلام آباد کی، اور فلپینس کونسلیٹ ان کراچی کی اور لاہور کی۔ ان کے فون نمبرز، ای میل ایڈریسز، اور ویزا سبمیشن ٹائم، ویزا ڈیلیوری ٹائم، اور وہاں کا ایڈریس اور وہاں کا ویب سائٹ، اور یہاں پہ آپ کو لوکیشن میپ بھی نظر آئے گا۔ جب اس پہ آپ کلک کریں گے تو اس ایمبیسی کا یا کونسلیٹ کا جو لوکیشن میپ ہے وہ آپ کے براؤزر میں اوپن ہو جائے گا۔ تو یہاں پہ ساری معلومات، ساری ڈیٹیلز دی گئی ہیں۔ اگر آپ کو کوئی بھی کوسچن ہے تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس وقت آپ کی اسکرین پہ جو ہے فلپینس ایمبیسی ان اسلام آباد، اس کی ڈیٹیلز نظر آ رہی ہوں گی، اور جب ہم اس پیج کو ہم نیچے اسکرول کریں گے تو آپ کو نظر آئیں گی یہاں پہ فلپینس کونسلیٹ ان کراچی میں جو کونسلیٹ ہے فلپینس کا، اس کی ڈیٹیلز آپ کو نظر آئیں گی۔ تو ان کا فون نمبر، ای میل ایڈریس، ویزا سبمیشن ٹائم، ایڈریس، ویب سائٹ، یہ ساری ڈیٹیلز آپ کو یہاں پہ نظر آئیں گی۔ اس کے بعد اگر ہم مزید اسکرول کریں گے اس پیج پہ تو فلپینس کا جو کونسلیٹ ہے لاہور میں، اس کی ساری ڈیٹیلز آپ کو یہاں پہ نظر آئیں گی، فون نمبر، ای میل ایڈریس، جتنی بھی ساری چیزیں آپ کو یہاں پہ نظر آئیں گی، ایڈریس بھی یہاں پہ موجود ہے۔ تو جب آپ کے سارے ڈاکیومنٹس بن جاتے ہیں، ریڈی ہو جاتے ہیں، تو اس کے بعد آپ اپنی ویزا اپلیکیشن اپنے قریبی، اگر آپ اسلام آباد سے قریب ہیں تو آپ ایمبیسی میں جا کے سبمٹ کر سکتے ہیں، اگر آپ کراچی سے قریب ہیں تو کراچی کونسلیٹ میں جا کے سبمٹ کر سکتے ہیں، ادروائز اگر آپ پنجاب میں ہیں تو آپ لاہور میں جو کونسلیٹ ہے فلپینس کا، وہاں جا کے اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد مزید آپ اس پیج کو اسکرول کریں گے تو آپ کو انفارمیشن ملے گی شارٹ انٹرو آف فلپینس، ٹورزم ان فلپینس، اور اس کے علاوہ اگر آپ فلپینس جاتے ہیں تو آپ کو کون سے سٹیز جو ہیں وہاں پہ وزٹ کرنے چاہیے، تو یہ انفارمیشن بھی آپ کو یہاں پہ ملے گی۔ اس ویب سائٹ کا لنک آپ کے اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اگر آپ چاہیں تو اس کو اپنے کمپیوٹر کے براؤزر یا موبائل کے براؤزر میں اوپن کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ساری معلومات آپ یہاں سے حاصل کر سکتے ہیں۔
اس ویزا گائیڈ کا مقصد تھا آپ کو طریقہ کار بتانا کہ کون سے ڈاکیومنٹس ریکوائرڈ ہیں، ویزا فیس کتنی ہے، پروسیسنگ ٹائم کتنا ہے، اور آپ کو کہاں جا کے ویزا اپلیکیشن جو ہے وہ سبمٹ کرنی ہوتی ہے۔ تو یہ تھی بیسک ریکوائرمنٹس ویزا کی، فلپین ویزا کی، کہ آپ کیسے فلپین ویزا حاصل کر سکتے ہیں پاکستانی پاسپورٹ پہ۔ اس کے علاوہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت جو کووڈ کی سچویشن ہے، اس میں کبھی ویزاز بند ہو جاتے ہیں، کبھی اوپن ہو جاتے ہیں۔ تو اس سچویشن میں جو ہے آپ کو جو میں نے لنک بتایا ایمبیسی کا، آپ کو وہ وزٹ کرنا چاہیے۔ وہاں پہ اناؤنسمنٹس دیکھنی چاہیے کہ ویزاز اوپن ہے یا کلوز ہیں۔ اگر اوپن ہے تو PCR ٹیسٹ ہو سکتا ہے آپ کو چاہیے، آپ کو ویکسینیشن کروانی ہوگی۔ تو کووڈ کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ آپ کو اس کی ایمبیسی کا جو لنک میں نے آپ کو بتایا وہاں پہ جا کے آپ کو دیکھنی چاہیے۔ تو میں نے آپ کو پروسیس بتا دیا، اور فلپین ویزا کی جو بیسک ریکوائرمنٹس تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی بھی کوسچن ہے تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو پھر ملتے ہیں ایک اگلے ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔